آج پورے ملک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم ولادت جو ہے بڑے جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. اسی طرح ضلع شیخوپرہ میں بھی اور خانگاہ ڈوگرہ میں بھی مذہبی جوش و خروش کے ساتھ دو مین جلوس نکالے گئے ہیں, ایک چھاپاں والی میں ہے اور ایک یہ مین جلوس جہاں پہ آپ موجود ہیں قصبہ خانگاہ ڈوگرہ میں موجود ہیں. ہمارے ڈی پی او جناب سرفراز خان ورک صاحب نے اس سلسلے میں بڑا ایک فول پروف جو ہے سیکیورٹی کا پلان جاری کیا ہے, جس کے مطابق ہم نے اس جلوس کو چاروں طرف سے, یعنی جلوس کے آگے سے, جلوس کی بیک سے اور دونوں سائڈوں سے ہم نے اسے سیکیورٹی کور دیا ہے, جس میں پولیس ملازمان یونیفارم کے ساتھ اور بغیر یونیفارم یعنی سفید پارچات میں بھی موجود ہیں اور چھتوں پہ, اور اس کے علاوہ سی سی ٹی وی سے بھی اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے. اس طرح میں آپ کو یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اس سے پہلے اس قسم کے انتظامات شاید نہ کیے گئے ہوں, لیکن ڈی پی او صاحب نے اسے واقعتاً فول پروف سیکیورٹی پلان جو ہے وہ ہمیں دیا اور ہم اسے پوری طرح مکمل عمل درآمد کر رہے ہیں. جلوس کے ساتھ جو ہماری ٹوٹل نفری ہے جو میرے پاس ان فگر میں موجود ہے, تقریباً کو 50 کے قریب جو ہیں جوان ہم نے چاروں طرف اس کے ڈپیوٹ کیے ہوئے ہیں, اور اس کے علاوہ سفید پارچات والے جو ہیں وہ علیحدہ ہیں. جی بالکل, ان کے جو جلوس کے ساتھ ہیں وہ 50 سے زیادہ ملازم جلوس کے ساتھ وہ مانیٹر کر رہے ہیں. اسکول کے جلوس کے جو رستے میں ہے اس کو سی سی ٹی وی فوٹیج اور کیمرے بھی سینڈ اپ کیے گئے ہیں جو کہ اسکول کی نگرانی کر رہے ہیں. جی